وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کو قومی ورثہ اور ثقافت کا اضافی قلم دان سونپ دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے امیر مقام سے واپس لیا گیا قلم دان وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کو سونپ دیا۔ عطا تارڑ قومی ورثہ اور ثقافت ڈویژن کے بھی وزیر ہوں گے۔ وزیر اعظم کی ہدایت پر کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ واضح رہے کہ وزیر اعظم نے یہ قلم دان پشاور سے کامیاب ہونے والے امیر مقام کو پہلے دیا تھا، لیکن انہیں جب وزیر امور کشمیر نامزد کرنے کے بعد ان سے یہ قلم دان واپس لے لیا گیا تھا، اور اب اضافی ذمہ داری کے طور پر یہ قلم دان عطا اللہ تارڑ کو سونپ دیا گیا ہے۔ مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز ایچ ڈی۔